سب سے پہلی بات قرآن کریم کی آیت ہے اللہ تعالیٰ کا فرمان مبارک ہے سورہ طہٰ میں فمن اتبع ہدایا فلا یضل ولا یشقى ومن اعرض عن ذکری فإن له معیشة ضنکا ونحشره یوم القیامة اعمى قال رب لم حشرتنی اعمى وقد كنت بصیرا قال كذلك اتتك آیاتنا فنسیتها وكذلك اليوم تنسى. اللہ تعالیٰ نے فرمایا یہ قرآن کریم ہم نے دیا ہے, اب جو بھی ہماری اس ہدایت کی پیروی کرے گا فلا یضل گمراہ نہیں ہوگا, ضلالت اسے کہتے ہیں گمراہ نہیں ہوگا, ولا یشقا شقی محروم نہیں ہوگا, محروم اور بد نصیب نہیں ہوگا. اللہ نے آگے فرمایا اور جو ہمارے اس ذکر یعنی قرآن کریم سے اعراض کرے گا تو اس کے لیے تنگ زندگی ہے اور قیامت کے دن جب وہ آئے گا تو اندھا بن کر ہمارے سامنے حاضر ہوگا اور اللہ تعالیٰ کے سامنے بھی حجت بازی کرے گا اور کہے گا کہ اللہ دنیا میں تو آنکھیں تھی اب میری آنکھیں کیوں لے لی گئیں. اللہ تعالیٰ کہے گا اس لیے کہ ہم نے دنیا میں آنکھیں دی تھی تاکہ قرآن کو کھول پڑھ اس کو سمجھ, تو نے ان آنکھوں کا استعمال نہیں کیا, اس آنکھوں کا تو نے صحیح استعمال نہیں کیا, اس نے آخرت کو دوسروں سے محروم کر دیا گیا. اس آیت کی تفسیر میں اس آیت کا جو پہلا ٹکڑا ہے فمن اتبع ہدایا فلا یضل ولا یشقا, جو اس قرآن کریم کو پکڑ کر رہے گا اس کی پیروی کرے گا. اتباع کے معنی کیا ہوتا ہے آپ کو پتا ہے, ایک انسان چل رہا ہے اس کے پیچھے آپ چل رہے ہیں اسے کہتے ہیں اتباع. اب اللہ رسول نے کہا اس کیا فرمایا کہ مسلمان کے تعلق سے دوسرے مسلمان پر چھ حقوق ہیں, ایک اب کیا ہے اتباع الجنائز, جنازے کے پیچھے پیچھے جانا, وہاں پر کیا لفظ ہے اتباع پیچھے پیچھے جانا. تو قرآن کریم کے بارے میں جو آیت آئی یہاں پر فمن اتبع ہدایا, جو ہماری اس ہدایت قرآن کریم کی پیروی کرے گا یعنی اس کے پیچھے بھی اس کو اپنا حاکم بنا اپنا لیڈر بنائے گا, اس کو قرآن جو کہہ رہا ہے وہ کر رہا ہے, کیا اللہ تعالیٰ نے فرمایا دو وعدے فلا یضل. عبداللہ بن عباس اللہ کے رسول کے حضرت بھائی مفسر قرآن بلکہ امام المفسرین کہتے ہیں اس آیت تفسیر میں کہ اللہ تعالیٰ نے قد تکلف اللہ تعالی لمن اتبع القرآن الا يضل في الدنيا ولا يشقى في الآخرة. اللہ تعالیٰ نے اس آیت میں اس بات کی ذمہ داری لے رکھی ہے کہ جو بھی قرآن کریم کا اتباع کرے گا اس کی پیروی کرے گا اس کے احکامات کو اپنی زندگی میں نافذ کرے گا اس کو مضبوطی تھام کر رہے گا لا يضل في الدنيا, دنیا میں گمراہ ہو سکتا ہی نہیں, دنیا میں گمراہ ہو سکتا ہی, اس لیے کہ ساری ہدایت کا خلاصہ اور بنیادیں اور سارے اصول و ضوابط ہدایت کے قرآن کریم میں موجود ہے اور سارے گمراہیوں سے بچنے کے ٹوٹکے قرآن کریم نے کھول کر بیان کر دیا ہے. عبد اللہ عباس کیا کہتے ہیں دنیا میں گمراہ نہیں ہوگا ولا یشقا فی الآخرہ, اگر دنیا میں گمراہ نہیں ہوگا اور اس کو پکڑ کر سعادت مند ہو گیا تو آخرت میں محروم اور بد نصیب نہیں ہوگا, ان لوگوں کی سب جس سے راضی ہے وہ قیامت کے دن کھڑا کیا جائے گا. کیا معلوم ہوا دنیا میں گمراہی سے بچاؤ اور آخرت میں بد نصیبی سے نجات صرف قرآن کریم سے تمسک کے ساتھ میں ہی جڑا ہوا ہے. قرآن کریم کو ہم نہیں پکڑیں گے ہم گمراہ بھی ہو سکتے ہیں بلکہ ہو جائیں گے اور آخرت میں بد نصیب ہمارا نام شمار ہوگا. ایسے ہی اللہ